مخدوم اكو امير مو حق اتنا مخدوم اكو امير مو حق اتنا واجب تھا مسلمان پر تعظیم تو کرتے ہائے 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 مولا ماتھے اپنی نبی کی قدر مدد فرمائیں تمام پڑھنے سننے والے کی نبی مولا مدد فرمائیں ساؤنڈ والے لائٹ والے کیمرہ والے سامنے والے لانگ اسکاٹ والے مولا ان سب کی نبی کی قدر مدد فرمائیں بانیان کی نبی مولا مدد فرمائیں ذوالفقار بھائی کو مولا بچوں کے سر پہ سدا سلامت رکھے اور ان کے بچوں کو مولا سدا سلامت رکھے الہی آمین ان کے بچوں کے بچوں کو مولا سلامت رکھے پوری دنیا کے بانیوں کو مولا سلامت رکھے پوری دنیا کے ماتمیوں کو مولا سلامت رکھے ہماری نیکی بھی مولا مولا مدد فرمائے الہی آمین اور سرکاری اعزاز جو اس عزاداری حریفین میں شریک ہیں اس پروگرام میں اللہ پاک ہمیں صدقہ محمد و آل محمد کا اللہ پاک ہمیں دن بر مدد رکھنے عطا فرمائے الہی آمین ملک پاکستان کو مولک اپنی حفاظت میں رکھے رکھے الہی آمین سندھ میں بہت بڑے حالات ہیں اللہ پاک ان پہ کلک کرے ان کی مشکل مالک حل کرے الہی آمین یہ کلام جو اس سال میں نے آپ کی خدمت میں پیش کیا ہے بہت بڑا موضوع ہے بہت بڑا موضوع ہے نوحے کی شکل میں کسی نے ٹچ بھی نہیں کیا پہلے یہ حیدر خشکی صاحب نے لکھا ہے اور میرا چھوٹا بیٹا محسن عباس اس نے اس کی تھوڑی تبدیل دی ہے ایک شہر کا دیکھا گیا یوٹیوب پہ کلام ایک شہر کا دیکھا گیا منظر اب ان قریب ہے